بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله معزز مشايخ علماء الكرام سلام خان مصطفى میرے عزیز بزرگوں بھائیوں دوستو ماؤں بہنوں بیٹیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز حاضرین میرے بارے میں محترم بھائی محمد ارشد کھٹانا صاحب نے جو الفاظ ارشاد فرمائے ہیں میں انہیں اپنے لیے دعا سمجھتا ہوں جیسا انہوں نے کہا ہے ویسے اللہ تعالیٰ مجھے کر دے یہ آپ کی محبت ہے پیار ہے کہ جو مجھ نہ چیز کو آپ دل لگا کر اور محبت و پیار سے آپ سنتے ہیں میں اس قابل نہیں ہوں یہ واقعی حقیقت ہے اور بات سچی انہوں نے کہی ہے کہ بہت دفعہ مجھے محفل پاک میں بلایا گیا لیکن کچھ ایسا کچھ موقع ہوتا رہا کہ میں پروگراموں میں یعنی پہلے ہی کہیں مصروف تھا جس کی وجہ سے میں ورنہ یہاں میں آتے ہوئے بہت خوشی محسوس کرتا ہوں اس لیے کہ یہ ہمارا اپنا پروگرام ہو تو حضرت قبلہ علامہ الحافظ القاری محمد ذیشان صاحب دامت برکات امور قدسیہ جو اس مسجد کے امام و خطیب ہیں حضرت بھی بہت پیار و محبت سے یاد کرتے ہیں اور جب یہ گفتگو کرتے تو میرا دل یہی چاہتا ہے میں چپ ہو جاؤں ان کی باتیں سنتا رہا تو آج پہلی دفعہ حضرت علامہ مولانا محمد عثمان صاحب بنظہر آپ سے ملاقات کا شرف نصیب ہوا تو انشاءاللہ عزیز میں بھی اور آپ بھی حضرت کے بیان سے مستفیض ہوں گے اس سے بیشتر میرے عزیزوں نے بالخصوص جناب محمد افضل سلطانی صاحب نے خوبصورت انداز میں سرکار کی بارگاہ میں نظرانہ قدر پیش کیا کچھ حاضری میں بھی اب پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اور جس میں سرکار کی نعت اور منقبت خلیفہ اول بلا فصل امیر المومنین سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا اور ایک دو اشعار ہیں حضور غوث پاک شہنشاہ بغداد کی بارگاہ میں چونکہ یہ مہانہ گیارہویں شریف کا بھی پروگرام ہے اس حوالے سے اپنی حاضری پیش کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا محبت سے پیار سے اونچی آواز سے سرکار کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں حضرت عمر دا جتھے اصول
رسول مقبول ہو رے اونو حافظہ میں شگدہ ڈر کیے جدے سینے وچ عشق رسول ہو رے اونو حافظہ میں شگدہ ڈر سینے وچ عشق رسول ہوے اور میرے ایک دو ساتھیوں نے ایک انداز میں انہوں نے ایک دو روایات پڑھی ہیں تو میں بھی چاہتا ہوں کہ اس انداز کو آپ حضرات کے سامنے چھوٹے الفاظ میں پیش کر سکوں حضور
استاد ہیں قابل سماعت ہیں کچھ خبریں
خود حسن دی بات کی پوچھنا اودے سونے سونے گولے اودی صورت تے صورت بڑیاں سونا بولے یا نہ بولے توں تن صبح و شام کریں. رات کافی طویل ہے, وقت جو کہ قلیل ہے اور طبیعت کچھ قلیل ہے, اس لیے جا رہا ہوں. صبح و شام کریں یوں غمِ زندگی تمام کریں, آؤ تسبیح صبح و شام کریں. جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دن بھی ہم منا رہے ہیں, آپ کہہ دیجئے بڑ یار نبی دے یارا دا, بڑ یار نبی دے یارا. او شک ہوئی تے چل مدینے, شک ہوئی تے چل مدینے, ویکھ لے جوڑ مزارا دا, بڑ یار نبی دے جناب سیدنا صدیق علماء اکرام تشریف فرما ہے یہ بیان کریں گے. اللہ فرماتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَى چارا ورگا نہ اس دردی پیدا کیتا اینا جان نسارا ورگا نہ کوئی حوصی
اسلامی مشن اور بانی جمعیت تبلیغ الاسلام آپ لکھ دیں